আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু নাহমাদুহু ওয়া নুসাল্লি আলা রাসূলিহিল কারীম আম্মা বাদ মুহতারাম সামাঈন ইকরাম হাম আপকে সামনে জো সিডি পেশ করনে যা রহে হ্যায় ও সিডি দো উনওয়ানো পর মুশতামিল হ্যায় उसका एक हिस्सा हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम और दूसरा हिस्सा हजरत यजीद रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत इस्लामी तारीख के आईने में। इस सीढ़ी में हम आपको ये वाजह करना चाह रहे हैं, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम क्या है। कोई मोमिन मुसलमान इस बात का इनकार नहीं कर सकता कि आप एक जलील कदर सहाबी हैं, इमाम उल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते नवासे हैं, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खंदों पर आप खेला करते थे। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक से आपने जो बशारत सुनाई है वो ये कि आप जन्नत में नौजवानों के सरदार होंगे। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत के ताल्लुक से आपके मकाम में जो भी शक शुबाह करता है वह दार इस्लाम से खारिज हो जाता है। लेकिन बहुत सारे मुसलमान इस्लाम का सही इल्म और इस्लामी तारीख का सही इल्म ना होने की बुनियाद पर हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत यजीद रहमतुल्लाह अलैह के दरमियान बहुत सारी गलत फहमियों को पैदा करा दिया गया और उन गलत फहमियों में बहुत सारे मुसलमान मुब्तला हैं। वाकई करबला क्या है? हजरत यजीद रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत तारीख इस्लाम के आईने में क्या है, हम ये आपको बताना चाहते हैं कि हजरत यजीद रहमतुल्लाह अलैह वाकई करबला से उनका क्या ताल्लुक है। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का क्या मामला है? इस्लाम को जब दुश्मनान इस्लाम ने शमशीर व तलवार से जेर नहीं कर सके तो इन खवारिज व मुनाफिकीन यहूदियों और सबाइयों के फिरके ने इस्लाम के लिबादे को ओढ़कर मुसलमानों की जमात के अंदर ऐसी नफरतें पैदा की गईं जिससे मुसलमानों के दरमियान फिरकाबंदियां होती गईं और मुसलमान इस्लाम से दूर होते चले गए। एक तरफ हम देखते हैं कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत, दूसरी तरफ हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत इस्लामी तारीख के अंदर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान जंग, और दूसरी तरफ हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत माविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान जंग। ये तमाम साजिशें
ایجاد کرنے والے یہودی سبائی منافقین و خوارج ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے درمیان افتراق و انتشار کو پیدا کیا اور مسلمانوں کے اس جتے کو ٹکڑیوں میں تقسیم کر دیا جس کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں. انہی ساری غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے ہم اس سیڑھی کے دو پہلو کو بیان کرنے جا رہے ہیں. اس کا پہلا حصہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام, اور اس کا دوسرا حصہ حضرت یزید رحمۃ اللہ علیہ اسلامی تاریخ کے آئینے میں. اور واقعہ کربلا کیا ہے, اس حقیقت کو اجاگر کرنے جا رہے ہیں. اور اس اہم موضوع پر جو شخصیت روشنی ڈال رہے ہیں وہ ہیں ہمارے فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ, جنہوں نے اسلامی تاریخ کے آئینے میں قرآن و سنت کی روشنی میں ان دونوں شخصیتوں پر روشنی ڈالی ہے اور حقیقت کربلا کو واضح کیا ہے, تاکہ مسلمانوں کے اندر ان پیدا شدہ غلط فہمیوں کو دور کیا جا سکے. اور اس سیڑھی کو نشر کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ صحابہ کا مقام صحابہ کو دیا جائے, تابعی کا مقام تابعی کو دیا جائے, یہ غلط فہمی پیدا نہ ہو کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جو غلط فہمیاں پیدا کرائی گئی ہیں اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کی بنیاد پر, شہید کروانے کی بنیاد پر حضرت یزید رحمۃ اللہ علیہ کو دشوار اور غلط خطا کار ٹھہرایا جاتا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, انشاءاللہ آپ کو پوری سیڑھی دیکھنے کے بعد وضاحت سامنے آ جائے گی. دوسری بات, جمعیت علماء حدیث بنگلور نے بہت ساری مخالفتوں اور بہت سارے دشمنیوں کے باوجود بھی اس اہم موضوع پر روشنی ڈالنے کی جرات کر رہے ہیں, اس لیے کہ ایک مومن مسلمان کا فریضہ ہے کہ مومنوں اور مسلمانوں کے درمیان جو غلط فہمیاں پیدا ہو چکی ہیں ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے. محترم حاضرین, ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنی میں تاریخ اسلام کیا ہے اور اس کا مطالعہ کرنے اور اس کو سمجھنے اور اس پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امید ہے کہ سامعین اس سیڑھی کے دونوں پہلوؤں کو دیکھ کر یہ فیصلہ کریں گے کہ حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کی حقیقت کیا ہے. واقعہ کربلا سے انشاءاللہ آپ خود جو ہے اس پر فیصلہ کریں گے. ہم اس امید کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سیڑھی کے ذریعے سے مسلمانوں مومنوں کے درمیان جو غلط فہمیاں, نفرتیں اور قدورتیں پیدا ہوئی ہیں, اللہ تعالیٰ ان نفرتوں اور قدورتوں کو دور فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واقعہ کربلا کی حقیقت اور یزید کے احوال و قوائف, جہاں تک حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا معاملہ ہے, ان کے بارے میں تو بس اتنا ہی جان لینا کافی ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے ہیں اور حضرت کو شرف صحابیت حاصل ہے. اور صحابہ کرام کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث پاک میں آپ لوگوں کے گوش گزار کر چکا ہوں. بارے دیگر اس حدیث پاک کو نگاہوں کے سامنے لے آئیں
حدیث اس طرح ہے وعن ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذہبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف کتاب الفضائل میں لائے ہیں. راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو, میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو, انہیں تنقید کی خرات پر مت رکھو. آپ نے اس بات کو دو مرتبہ ارشاد فرمایا اور اس کے بعد قسم کھا کر کے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم میں سے جو صحابی نہیں ہے, تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ کے ایک سیر یا آدھے سیر خرچ کرنے کے بھی برابر نہیں ہوگا. اس حدیث کی روشنی میں یزید کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی مقابلہ اور موازنہ ہی نہیں ہے, اس لیے کہ یزید صحابی نہیں ہے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرف صحابیت سے متصف ہیں اور حدیث کی تمام کتابوں میں جہاں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل اور مناقب بیان کیے گئے ہیں ان میں نمایاں مناقب حضرت حسن اور حسین کے ہیں. مثلا حضرت امام ابن ماجہ پہلے ہی چیپٹر میں جہاں انہوں نے باب قائم کیا ہے باب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں ایک حدیث لاتے ہیں. حدیث اس طرح ہے وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احب الحسن والحسین فقد احبنی ومن ابغضهما فقد ابغضنی رواہ ابن ماجہ فی باب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال الالبانی هذا حدیث حسن. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو حسن اور حسین سے محبت کرتا ہے وہ سمجھو مجھ سے محبت کرتا ہے, یا جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے سمجھو مجھ سے محبت کی, اور جس نے حضرت حسن اور حسین سے بغض رکھا اس نے سمجھو مجھ سے بغض رکھا. یہ حدیث پاک امام ابن ماجہ شریف میں لائے ہیں. دوسری روایت جسے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ کتاب المناقب میں لائے ہیں, ترمذی شریف کتاب المناقب میں حضرت برا سے یہ روایت بھی گوش گزار کر رہا ہوں, سماعت فرمائے. حدیث اس طرح وعن البراء رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابصر حسنا وحسینا فقال اللہم انی احبہما فاحبہما رواہ الترمذی فی کتاب المناقب. امام ترمذی اس حدیث کو کتاب المناقب لائے ہیں, راوی حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت براء فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت حسن اور حسین کو آتے دیکھا, ابصر حسنا وحسینا, حسن اور حسین کو دیکھا تو آپ نے فرمایا اللہم انی احبہما, اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں, حسن سے اور حسین سے, یہ میرے نواسے ہیں, میں ان سے محبت کرتا ہوں. فاحبہما, اے اللہ تو بھی ان دونوں سے محبت کر. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت پر یہ تیسری حدیث جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, جسے امام ترمذی کتاب المناقب ہی ملائے ہیں. روایت اس طرح وعن ابی سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ رواہ ترمذی فی کتاب المناقب. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسن اور حسین میرے نے یہ دونوں نواسے یہ جنتیوں میں جو نوجوان ہیں, نوجوانان جنت کے سردار ہوں. اس حدیث کے آخری ٹکڑے کا مفہوم
ذرا واضح طور سے سمجھ لیا جائے. سوال یہ ہے کہ جتنے بھی جنتی ہوں گے وہ سب جوان ہوں گے, کوئی بھی جنتی بوڑھا نہیں ہوگا. جنت میں جتنے لوگ جائیں گے سب جوان ہو کر کے جائیں گے. تو اس حدیث میں اس ٹکڑے کا کیا مطلب ہے کہ حسن اور حسین یہ نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ مفسرین نے اور محدثین نے اس مقام کو, اس مشکل کو اس طرح حل کیا ہے کہ افضل ممن مات شابا فی سبیل اللہ, حضرت حسن اور حسین ان نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے جو جوانی میں اللہ کی راہ میں فی سبیل اللہ لڑتے ہوئے شہید ہوئے. ان نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے جو جوانی میں اللہ کی راہ میں لڑے اور شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے. یہ حدیث بھی صحیح ہے. حضرت یعلا ابن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت اور بھی ہے جسے امام ترمذی کتاب المناقب میں لائے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. وہ روایت اس طرہ ہے, وَعَنْ يَعْلَى بْنِ مُرَّةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَحَبَّ اللَّهُ مَنْ أَحَبَّ حُسَيْنًا. وَعَنْ يَعْلَى بْنِ مُرَّةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حُسَيْنٌ مِنِّي وَأَنَا مِنْ حُسَيْنٍ أَحَبَّ اللَّهُ مَنْ أَحَبَّ حُسَيْنًا وَحُسَيْنٌ سِبْتٌ مِنَ الْأَصْوَاتِ. رواه الترمذي في كتاب المناقب. یہ روایت امام ترمذی کتاب المناقب میں لائے, راوی حضرت یعلا ابن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں, اور اللہ محبت کرے اس شخص سے جو حسین سے محبت کرے, اور حسین یہ خاندان اہل بیت کے ایک فرد ہیں, سبت من الاسبات ہیں. امام ترمذی نے یہ حدیث کتاب المناقب میں ذکر کی ہے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. اس حدیث میں بھی ایک جملہ ہے جو متقاضی ہے کہ اس کو اچھی طرح سمجھ لیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسین منی و انا من حسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اس ٹکڑے کا کیا مطلب ہے؟ محدثین نے, شارحین حدیث نے اس ٹکڑے کا یہ مطلب بتایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانا چاہ رہے کہ میں اور حسین شیء واحد کی طرح ہیں. انا والحسین کالشیء الواحد, میں اور حسین شیء واحد کی طرح ہیں, جیسے مجھے تکلیف پہنچانا درست نہیں ہے ایسے ہی حسین کو تکلیف پہنچانا درست نہیں ہے, جیسے مجھ سے جنگ کرنا یہ درست نہیں ہے, اسی طریقے سے حسین سے بھی جنگ کرنا, ان کو پریشان کرنا اور انہیں مشکلات میں مبتلا کرنا یہ صحیح نہیں ہے. آپ نے خود کو اور حضرت حسین کو شے واحد کی طرح اس حدیث میں فرمایا ہے. حسین منی و انا من حسین, حسین مجھ سے اور میں حسین سے, اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانا چاہ رہے کہ میں اور حسین کشی الواحد ایک ہی چیز کی طرح ہے, جیسے میرا ستانا جائز نہیں ہے ایسے حسین کا ستانا بھی درست نہیں ہے, اسی طریقے سے جس طرح مجھ سے لڑنا یہ جائز اور درست نہیں ہے, اسی طرح میرے نواس حسین سے بھی لڑنا اور اس کو پریشان کرنا اور مشکلات میں مبتلا کرنا یہ درست نہیں ہے. شارحین حدیث نے اس کا یہ مطلب بتایا اور علامہ البانی نے اس حدیث کو, جس کا راوی حضرت یعلا ابن مرہ ہے اور یہ روایت ترمذی کتاب المناقب میں, لکھو حسن درجے کی حدیث کہا ہے, جس سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام کا پتہ چلتا ہے. اسی طرح امام ترمذی کتاب المناقب میں ایک اور روایت لائے جو روایت صحیح ہے, روایت اس طرح ہے, وعن عبد الرحمن ابن ابی نعم ان رجلا من اهل العراق سأل ابن عمر ان دم البعوض يصيب الصوب فقال ابن عمر انظروا هذا يسأل ان دم البعوض وقد قتلوا
ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الحسن والحسین ریحانتین من الدنیا رواہ الترمذی فی کتاب المناقب. حضرت عبد الرحمن ابن ابی نعم فرماتے ہیں کہ عراق سے ایک آدمی آیا اور اس نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک سوال کیا. سوال یہ تھا کہ کوئی شخص مچھر کو مار دے اور اس مچھر کا خون کپڑے پر لگ جائے تو اس کپڑے کا کیا حکم ہے؟ سالب نومر اندم البعود, بعود بنے مچھر, اندم البعود یصیب الصوبہ, کوئی مچھر مار دے اور مچھر کا خون کپڑے میں لگ جائے تو اس کپڑے کا کیا حکم ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی برافروختہ اور مشتعل ہو کر فرمایا, دیکھ نہیں رہے ہو اس بےہودہ شخص کو, انظروا الی ھذا, اس آدمی کو دیکھ رہے ہو عراق سے آ کر کے یہ سوال کر رہا ہے, یسألو عن دم البعوث, یہ مچھر کے خون کے بارے میں سوال کرتا ہے. وقد قتلوا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جبکہ عراقیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو یعنی نواسے کو حسین کو میدان کربلا میں انہوں نے شہید کیا, میدان کربلا میں انہوں نے قتل کیا. جبکہ میں نے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ حسن اور حسین یہ میرے دنیا کے دو پھول ہیں, ریحانتا یا میرا دنیا, دنیا کے دو پھول ہیں. یہاں اس حدیث میں ایک بات انتہائی قابل غور ہے, وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر اس عراقی کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں, اس آدمی کو دیکھو مچھر کے خون کے بارے میں پوچھ رہا ہے, جبکہ انہوں نے عراق والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو یعنی نواسے کو قتل کیا ہے. نبی نے یا ابن عمر نے یہ نہیں کہا کہ یزید اس کا قاتل ہے یا دمشقیوں نے قتل کیا, اس لیے کہ یزید اس وقت دمشق میں تھے, عراقیوں نے قتل کیا ہے. وقد قتلوا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عراقیوں نے, یہ جو سوال کر رہا ہے یہ عراقی ہے, اور عراقیوں ہی نے نواسے رسول کو قتل کیا ہے. ابن عمر یہ نہیں کہہ رہے کہ یزید نے قتل کیا ہے یا یزید کی فوج نے قتل کیا ہے, بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عراقیوں نے ان کو قتل کیا ہے, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ قتل کرنے والے جو تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, وہ نہ تو یزید کی طرف کے تھے نہ حسین کی طرف کے تھے, یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے خطوط بھیج بھیج کر کے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ بلانے کی کوشش کی, اور عین وقت پر انہوں نے جس طریقے سے حضرت علی کو, ان کے والد کو, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم حضرت علی کو بلا کر کے عراقیوں نے دھوکہ دیا, کوفیوں نے دھوکہ دیا, اسی طریقے سے وہی معاملہ حضرت حسین کے ساتھ دہرایا گیا, بلایا گیا اور ان کے ساتھ غداری اور بے وفائی کی گئی. اس معاملے میں نہ تو یزید کا ہاتھ تھا اور نہ یزید کے لشکر کا کوئی ہاتھ تھا, یہ وہ لوگ تھے قاتلین حسین, وہ لوگ ہیں جو نہ یزید کے تھے اور نہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, یہ وہی سبائی ہیں جنہیں حدیث میں فئت باغیہ کہا گیا ہے, جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا گیا کہ تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی. یہ باغی جماعت کون؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ کا لشکر یہ باغی جماعت ہے, جبکہ نہ تو وہ فئت باغیہ حضرت علی کی جماعت ہے جنگ صفین میں, اور نہ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت ہے, بلکہ یہ وہی لوگ ہیں جو دونوں کو آپس میں لڑانا چاہتے تھے اور جس کی وجہ سے تقریباً 90,000 آدمی جنگ صفین میں مارے گئے, اور یہ وہی لوگ ہیں جو جنگ جمل برپا کرنے والے ہیں اور وہاں تقریباً 9,000 یا 10,000 مسلمان مارے گئے. جہاں تک حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے کا معاملہ ہے, وہ ان احادیث سے بالکل واضح ہے. رہا ان کے بارے میں یہ کہنا کہ یہ سید الشہداء ہیں, ان سے بڑا کوئی شہید نہیں, یہ بات بالکل غلط ہے, حدیث کے خلاف ہے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الشہداء حضرت حمزہ ابن عبد المطلب کو قرار دیا ہے, اور عجیب بات تو یہ ہے کہ سید الشہداء حضرت حمزہ ابن عبد المطلب ہیں, اس روایت کے راوی خود حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت علی ابن ابی طالب ہے. روایت اس طرح, وان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید الشہداء حمزۃ
ابن عبد المطلب رواه الطبراني في الكبير وقال الالباني في الجامع الصغير هذا حديث حسن. حضرت علامہ البانی نے جامع صغیر میں اس حدیث کو حسن کہا ہے, اور اس حدیث کے راوی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم حضرت علی ابن ابی طالب ہے. حضرت علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام شہیدوں کے سردار سید الشہداء حسین نہیں, حسن نہیں, کوئی اور نہیں, بلکہ سید الشہداء تمام شہیدوں کے سردار حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم ہیں. اس حدیث کو علامہ البانی نے صحیح کہا ہے. رہا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا معاملہ, تو محبت تو جزو ایمان ہے حضرت حسن سے حسین سے. سوال یہ ہے کہ حضرت حسن سے حضرت حسین سے محبت کا کیا مطلب ہے, اہل بیت سے محبت کا کیا مطلب ہے؟ ظاہر ہے کہ ان کی محبت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خلاف شریعت کام کیے جائیں, یا جو باتیں قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہیں ان کے اظہار کے لیے پیش کی جائیں, محبت کے اظہار میں پیش کی جائیں. مثلا ماتم کرنا, چہروں کو پیٹنا, سینے کو زد و کوب کرنا, جاہلیت کی پکار پکارنا, اسے تو منع کیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعا الجاہلیہ رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الجنائز کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اپنے گالوں کو تماچا مارے یا گریبان چاک کرے تو گالوں پر تماچا مارنے والا شخص, اپنے گریبان کو شک کرنے والا شخص, وہ دعا بدا والجاہلی اور جاہلیت کی پکار پکارنے والا شخص ہم میں سے نہیں ہے. لیس منا, حدیث پاک مان عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدا والجاہلی, وہ آدمی ہم میں سے ہے ہی نہیں جو گالوں کو تماچا مارے اور گریبانوں کو چاک کرے اور جاہلیت کی پکار پکارے. یہ روایت بخاری شریف کتاب الجنائز میں موجود ہے, جس میں سینہ کوبی, ماتم, اسی طریقے سے جاہلیت کی پکار, غریبانوں کو چاک کرنا, سب کے بارے میں کہا گیا کہ ایسی حرکت کرنے والا آدمی کم سے کم اسلام کے دائرے میں تو نہیں ہے, ہم میں سے نہیں ہے, یعنی مسلمان نہیں ہے. اور اسی طرح اگر اس روایت کو بھی اس کے ساتھ ملا لیں تو بات اور واضح ہو جاتی ہے, جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجنائز بنائے. راوی حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ, روایت اس طرح, وعن ابی مالک الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النیاحۃ من امر الجاہلیت وان النائحۃ اذا ماتت ولم تتب قطع اللہ لها ثیابا من قطران او درعا من لہب النار رواہ الترمذی فی کتاب الجنائز. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز میں لائے. راوی حضرت ابو مالک اشعری ہیں. حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیاحت, نوحہ کرنا, مرثیہ گانا, یہ سب کی سب جہالت کی بات ہے, جہالت کے معاملات میں سے ایک معاملہ ہے. اور یاد رکھو کہ نوحہ کرنے والی عورت اگر مر جائے اور توبہ نہ کرے, بغیر توبہ کیے مر گئی نوحہ کرنے والی عورت, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے تارکول کے کپڑے جہنم میں کٹوائے گا یا آگ کے شولوں کا لباس اس کو پہنایا جائے گا. نوحہ کرنا, ماتم کرنا, اس کی ممانعت کی گئی ہے. تو محبت حسین کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی خلاف شریعت کام کرے, جیسا کہ آج محبت حسین کے نام پہ ہو رہا ہے. اسی طرح جہاں تک سوگ منانے کی بات ہے, اول تو یہ حقیقت نگاہ میں رکھی جائے اور یہ نقطہ ذہن میں رکھا جائے کہ نوحہ کرنے کی اجازت, یا اسی طریقے سے میت پر سوگ کرنے کی اجازت عورت کے لیے ہے, وہ بھی صرف 3 دن ہے. اجازت صرف متوفی عنہا زوجہا کے لیے, جس کا شوہر مر گیا ہو, 4 مہینے 10 دن ہے. روایت اس طرح, وان زینب بنت ابی سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا اخبرته قالت دخلت على ام حبیبۃ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول
ला यहिल्लु लिम्रअतिन तुमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी تحد على ميت فوق ثلاث الا على زوج 14 و10 ثم دخلت على زينب بنت جحش حين توفي اخوها فدعت بطيب فمست به ثم قالت ما لي بالطيب من حاجه غير اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول لا يحل لامراه تؤمن بالله واليوم الاخر تحد على ميت فوق ثلاث الا على زوج 14 و10 رواه البخاري في كتاب الجنائز. یہ پورے صفحے پر یہ روایت پہلی ہوئی تھی, میں نے منوان و حدیث نقل کر دی ہے, اور راویہ حضرت زینب بنت ابی سلمہ ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام حبیبہ, جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہیں اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں, ان کے پاس میں گئی. دخلت علی ام حبیبہ, تھا ان کے پاس گئی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم. فقالت, وہ کہتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا کہ لا يحل لامرأة, کسی عورت کے لیے یہ حلال نہیں, کسی عورت کے لیے یہ جائز نہیں, جو عورت اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی میت کے اوپر 3 دن سے زیادہ سوگ منائے. ہاں, ایسی عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت ہے جس کا شوہر مر گیا ہو, وہ اپنے شوہر کے اوپر 4 مہینہ 10 دن تک سوگ کر سکتی ہے. غور فرمائیے, اس حدیث کے اندر عورت کے لیے سوگ کی بات کہی گئی ہے, وہ بھی عورت کے لیے 3 دن اور جس کا شوہر مر گیا ہو اس کے لیے 4 مہینہ 10 دن. کہتی ہیں اس کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری زوجہ مطہرہ حضرت زینب بنت جحش کے ہاں گئی, حین توفی اخوہا, جب ان کے بھائی مر گئے تھے. دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے کا انتقال ہوا ہے, حضرت زینب بنت جحش آپ کی بیوی ہیں, ان کے ہاں جب میں گئی, جب ان کے بھائی کا انتقال ہوا, حین توفی اخوہا, تو انہوں نے خوشبو منگائی, جبکہ سوگ کے اندر خوشبو لگانا عورت کے لیے جائز نہیں ہے. فتات بے تیبن, خوشبو منگائی, تیب منے خوشبو, اسی سے طیب کا لفظ بنا ہے. فتات بے تیبن, خوشبو منگائی, فمست بھی, انہوں نے خوشبو چھوا لگایا, ثم قالت, پھر فرمایا, مالی بتی بھی من حاجہ, مجھے خوشبو کی ضرورت نہیں تھی, غیر انی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر یقول, میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر یہ فرماتے سنا. اس کا مطلب عورتیں مسجدوں میں جایا کرتی تھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے سنتی تھیں, یہاں تک کہ بعض عورتیں دیکھ لیتی تھیں آپ کہاں کھڑے ہیں. سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر یقول, منبر پر کھڑے ہو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور میں نے سنا, کیا فرمایا, لا یحل لامرأة تؤمن بالله والیوم الآخر تحد علی میت فوق ثلاث الا على زوج 14 و10, کہ کسی عورت کے لیے, مرد کا لفظ نہیں ہے, لا یحل لامرأة, کسی عورت کے لیے حلال نہیں, کون سی عورت, جو اللہ پر یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی میت کے اوپر سوگ کرے, تحد سوگ کرے 3 دن سے زیادہ, فوق ثلاث 3 دن سے زیادہ, مگر اس عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ 4 مہینہ 10 دن تک سوگ کرنے کی اجازت ہے جس کا شوہر مر گیا ہو, اپنے شوہر کے اوپر وہ 4 مہینہ 10 دن تک سوگ کر سکتی ہے. تو محبت حسین کے نام پر, محبت اہل بیت کے نام پر یہ جو کچھ ہو رہا ہے, تحقیق کی جائے, غور کیا جائے, کیا یہ سب حرکتیں, یہ سب اعمال جو محبت حسین کے نام پہ ہو رہے ہیں, محبت اہل بیت کے نام پہ ہو رہے ہیں, کیا یہ سب شریعت کے مطابق اعمال ہیں یا خلاف شریعت اعمال ہیں؟ جیسا کہ ہم نے ثابت کیا کہ یہ تمام کے تمام اعمال جو کیے جاتے ہیں یہ سارے کے سارے خلاف شریعت ہیں. رہا اہل بیت کا معاملہ, تو اہل بیت کا بھی ایک خاص مقام ہے. سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ اہل بیت ہیں کون. مفسرین نے اور محدثین نے لکھا ہے کہ اہل بیت بنو ہاشم ہیں, اور بنو ہاشم میں 5 آل یہ اہل بیت کہلاتے ہیں, آل عباس, آل علی, آل جعفر, آل عقیل,
और आले हारिस, आले अब्बास, आले अली, आले जाफर, आले अकील और आले हारिस। बनू हाशिम के जो पांच आल हैं इनकी औलादें, मसलन बनू हाशिम में हजरत अब्बास की औलाद अहले बैत, अली की औलाद अहले बैत, जाफर की औलाद अहले बैत, अकील की औलाद अहले बैत, हारिस की औलाद अहले बैत, ये वो है। फइन्ना कुल हाउलाई तहरुमु या यहरुमु अलैहिमुस सदका, ये पांचों सहाबे किराम की जो आल हैं ये अहले बैत हैं और इन्हीं के ऊपर सदका हराम है, ये सदका नहीं ले सकते। फइन्ना कुल हाउलाई यहरुमु अलैहिमुस सदका, ये अहले बैत हैं और इनके ऊपर सदका हराम है। बनु हाशिम के ये पांच जो सहाबा हैं इनकी औलाद को अहले बैत कहा गया है। जहां तक अहले बैत का लफ्ज जो कुरान हकीम में आया है, असल में उससे मुराद कौन लोग हैं, पहले वो आयत करीमा ज़हन नशीन कर ली जाए। आयत करीमा इस तरह, वकरना फी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला वअकिमना الصلاه वआतीना الزكاه वअतीना अल्लाह वरसूला इन्मा युरीदुल्लाहु लियुذهिबा अनकुम الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا। ये सूरह अहज़ाब की आयत है 22वें पारे पहले सफे की दूसरी आयत है या तीसरी आयत। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया, खिताब बराह रास्त उम्महातुल मोमिनीन से है, इसलिए कि पीछे से उन्हीं का जिक्र आ रहा है। बराह रास्त खिताब उम्महातुल मोमिनीन से है, नबी की बीवियों से है, इसलिए कि इससे पहले मसअले तखीर गुजर चुका है। जब तमाम उम्महातुल मोमिनीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घेराव किया और कहा कि जितना नफका आप देते हैं उसे चलने वाला नहीं है, नफका बढ़ाइए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह बात बहुत बुरी लगी और आपने उनसे कुछ दिनों के लिए कतई ताल्लुक कर लिया। तभी आयत नाजिल है, आयत तख़ीर, कि आप इख्तियार दे दी, जो आपके निकाह में उतने ही नफके के ऊपर उतने ही खर्च के ऊपर रहना चाहे जो आप दे रहे हैं, तो चाहे वो आखिरत चुन ले, आपको चुन ले या दुनिया को चुन ले। फतालैना उमत्तेकुन व उसर्रहकुन सराहन जमीला, अब या तो दुनिया ले ले या आपको ले ले, इख्तियार दे दे आप। तो इससे पहले मसअले तखीर चल रहा है और उसी के जिम्न में खिताब बहस उम्महातुल मोमिनीन के ताल्लुक से चल रही है और बराह रास्त खिताब उम्महातुल मोमिनीन से, इसमें और कोई दाखिल नहीं है। फरमाया गया वकरना फी बुयूतिकुन, तुम लोग अपने घरों में जमी रहो और इनके वास्ते से पूरी उम्मत की औरतों को यह पैगाम है। वकरना फी बुयूतिकुन, घरों में करार पकड़े रहो, और पर्दे का यह मतलब नहीं कि घर में घुसी रहो जैसे कोई कैदी घर में रहता है, ना निकलने की इजाजत है। अगर पर्दे का मतलब कैदोबंद होता तो अगला टुकड़ा ना लाया जाता। वकरना फी बुयूतिकुन, तुम्हारा असल दायरे कार तो घर है। वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियत उलूला, निकलने की ममानियत नहीं है, निकलो तो एक शर्त के साथ कि जमाने जाहिलियत की जेबो जीनत आराइश और बनाव सिंगार करके मत निकला करो, तुम अपने दायरे कार में रह करके काम करो। तुम्हारा काम क्या है, वाकिमन सलात, नमाज कायम करो, वातीन जकात, जकात दो, वातीन अल्लाह व रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, अपने शौहर का ख्याल रखो, बच्चों की देखरेख करो, ये तुम्हारा काम है। उसके बाद फरमाया गया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स, अल्लाह ये इरादा करता है कि तुमसे रिज्स को खत्म कर दे। रिज्स के कई मफाहीम इब्नुल जौज़ी ने बयान किए हैं, उनमें से एक मतलब बयान किया है कि अल्लाह मासी गुनाहों से तुमको पाक कर देगा, तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। एक है कि शिर्क की आलाइशों से माफ कर देगा, दूर कर देगा, पाक कर देगा। और एक मतलब यह है कि जो इससे पहले तुम्हारी जिंदगियों में तुमसे भूल चूक हो चुकी है, अल्लाह तबारक व ताला उन तमाम चीजों से तुम्हें पाक कर देगा। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स, ऐ अहले बैत, व युतहिरकुम तत्हीरा, तुमको पूरी तरह पाक कर दे। यहां पाक कर देने का मतलब मासूम बनाना नहीं है। अगर तत्हीर का मतलब मासूम बनाना हो कि ये नबी की तरह मासूम हो गए, जिस मसले के ऊपर मसले इमामत को उठाया गया है ये बुनियादी सही नहीं है। इसलिए कि अगर तत्हीर का मतलब गुनाहों से मासूम कर देना या हो जाना मान लिया जाए, तो ये तो आम मुसलमानों के बारे में भी आया है। खुद मिन अमवालिहिम सदकतन तुतहिरुहुम बिहा वतुज़क्कीहिम,
آپ ان سے صدقہ لیجئے اور آپ ان کی تطہیر کیجئے. اگر تطہیر کا یہی مطلب ہو کہ وہ معصوم ہو گئے تو یہ خصوصیت صرف اہل بیت کی نہیں ہے, یہ خصوصیت عام سے ہو کر کے, خاص سے ہو کر کے عام کی طرف آ جائیے. عام مومنین کے بارے میں کہا گیا کہ ان کی تطہیر کر دے گا اللہ تبارک تعالیٰ. اور غور فرمائیے تو حقیقت میں اہل بیت سے مراد صرف امہات المومنین ہیں, جیسا کہ سورہ احزاب کی ان آیتوں کا سیاق بتا رہا ہے, اور عربی زبان کے اندر بھی اہل بیت صرف بیوی کو کہا جاتا ہے, اور اس کی نظیر قرآن حکیم میں سورہ ہود کے اندر موجود ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ قالت يا ويلتا آلد وانا عجوز وهذا بالي شيخا ان هذا لشيء عجيب قالوا اتعجبين من امر الله رحمت الله وبركاته عليكم اهل البيت انه حميد مجيد. یہ ایک واقعہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جا کر کے لوط کی بستی صدوم کو الٹ دو. تو فرشتے سب سے پہلے صدوم بستی نہیں گئے, بلکہ چونکہ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہوتے ہیں, ابراہیم خلیل اللہ کے پاس پہلے وہ فرشتے آئے, انسانی شکل میں تھے. ان کو دیکھ کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو ایک جگہ بٹھایا مہمان خانے میں, اور فوراً گئے بھنا ہوا بچڑا لا کر کے ان کے سامنے رکھ دیا. بھنا ہوا بچڑا ان کے سامنے رکھا ہوا ہے, اور جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ بچڑے کی طرف نہیں بڑھ رہے ہیں تو ڈر گئے کہ شاید یہ میرا نمک نہیں کھانا چاہتا, لگتا ہے میرے دشمن ہے, ڈر گئے ہو. اس سے ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ نبیوں کو غیب کا علم نہیں ہوتا. دیکھو فرشتے انسانی شکل میں ہیں, ابراہیم خلیل اللہ تو کوئی علم نہیں ہے کہ یہ فرشتے ہیں کہ انسان ہیں, ان کو یہ معلوم ہے یہ انسان ہی ہے, اسی وجہ سے تو بھنا وہ بچھڑا لے کر کے آئے. دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نوری مخلوق اگر مادی شکل میں آ جائے تب بھی وہ کھانے کی محتاج نہیں ہوتی. اسی طرح اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کا بنا ہوا مان لیا جائے نوری مخلوق, تب تو آپ کو کھانے کی حاجت نہیں ہونی چاہیے جبکہ آپ کھانا کھایا کرتے تھے. اسی طریقے سے جب ان کو ڈر محسوس ہوا تو فرشتوں نے کہا قالوا لا تخف, آپ ڈریے نہیں, ہم لوگ انسان نہیں ہیں, ہم فرشتے ہیں. ان ارسل الى قوم لوط, ہم قوم لوط کو تباہ و برباد کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں. اب جب ان کا ڈر ختم ہوا, دروازے کے پیچھے سے ان کی بیوی ان کی پریشانی دیکھ رہی تھی, ڈر کے بعد جب یہ خوش ہوئے تو دروازے پر کھڑی ان کی بیوی ہنس پڑی. ومراته قائمت, ان کی بیوی کھڑی ہوئی تھی, فواحکت, ہنس پڑی. تو فرشتوں نے کہا کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے تم کو اسحاق کی بشارت دیتے ہیں کہ تمہارا اسحاق پیدا ہوں گے, اور پوتے کی بھی بشارت اللہ ہم لوگوں کی طرف سے آپ کو دے رہا ہے کہ پوتا بھی ہوگا, اس کا نام یعقوب رہے گا, بیٹے کا نام اسحاق اور پوتے کا نام یعقوب. تو کہنے لگی قالت یا ویلتا ہائے آلیدو, میرے بچہ پیدا ہوگا, وانا عجوز, میں بڑھیا ہوں, وہذا بالی شیخا, یہ میرے شوہر بہت بوڑھے ہیں, ان ہذا لشیء عجیب, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, جوانی کا موسم تو گزر چکا ہے. بچے جس موسم میں پیدا ہوتے ہیں, جس عالم میں پیدا ہوتا ہے, وہ عالم وہ موسم جوانی کا وہ تو گزر چکا ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, انہا لد لشن عجیب, یہ تو بہت عجیب بات ہے. قالو, تو فرشتوں نے کہا اتعجبین من امر اللہ, کیا تم اللہ کے حکم سے تعجب کرتی ہو, رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت, اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں تم پر اے اہل بیت. یہاں اہل بیت سے مراد صرف اور صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہیں, حضرت سارا ہیں. اور یہاں جو علیکم استعمال ہوا, زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم بھی شامل ہیں, اور تغلیباً ضمیر مذکر استعمال کیا گیا. اسی وجہ سے اگر کوئی شیعہ یہ اعتراض کرے کہ وَيُطَحِرَكُمْ تَطْحِیرَ میں ضمیر مذکر کم لائی گئی ہے, کیوں لائی گئی, اس سے مراد یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں امہات المومنین مراد نہیں, دوسرے لوگ مراد ہیں, تو ٹھیک ہے امہات المومنین اگر مراد نہیں ہے اور ضمیر کم ہے تو تم فاطمہ کو بھی نکال دو اس میں سے, فاطمہ کو نکال دو, جبکہ تم خود کہتے ہو کہ اس میں حضرت فاطمہ شامل ہیں. تو وہ اعتراض جو سنیوں پر کیا جاتا ہے, وہ اعتراض تو تمہارے اوپر بھی ہوتا ہے. اور اس سلسلے میں اگر ترمذی کی ایک روایت باب فضائل فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
امام ترمذی کتاب المناقب میں حضرت ام سلمہ سے, اگر وہ حدیث نگاہوں کے سامنے رکھ لی جائے تو مسئلہ بالکل واضح ہو جاتا ہے. حدیث اس طرح, وعن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلل علی الحسن والحسین وعلی وفاطمۃ کساء ثم قال اللهم هؤلاء اهل بيتي وخاصتي. فقالت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہا وانا معهم یا رسول اللہ قال انت الى خیر. رواہ الترمذی فی کتاب المناقب. حضرت امام ترمذی سجس کو کتاب المناقب میں راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت ام سلمہ ہے. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حسین کو بلایا, ایک چادر تھی, آپ نے چادر اوڑھ لی, اس کے اندر حضرت حسن کو بلا کر کے اندر کر لیا, حضرت حسین کو بلایا ان کو اندر کر لیا, علی کو بلایا ان کو اندر کر لیا, وفاطمہ تھا اور فاطمہ کو اندر کر لیا. کس چیز میں؟ کیسا ان, ایک چادر تھی. اس حدیث کو اسی وجہ سے حدیث کیسا کہا جاتا ہے, چادر والی حدیث. سب کو اندر کر لیا, کتنے لوگ ہوئے؟ حضرت حسن, حسین, علی, فاطمہ, محمد, یہ پاک پنجتن ہے. سوال یہ ہے کہ ان کو پاک کیوں کہا جاتا ہے, پاک کیوں کہا جاتا ہے؟ اسی تطہیر کے بنا پر. اگر پاک کا یہ مطلب ہے کہ معصوم, تو یہ تصور بالکل غلط ہے. یہ تصور قرآن حکیم کی روح سے بالکل باطل ہے. وہاں تطہیر کا وہ مطلب نہیں جو شیعہ حضرات لیتے ہیں, معصوم ہونے کا معنی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چادر میں لینے کے بعد کل پانچ ہوئے, حسن جلل علی الحسن والحسین وعلی وفاطمہ اور خدا, اس طرح پانچ اس چادر کے اندر ہو گئے. اور آپ نے فرمایا اللہم ہاؤلاء اہل بیتی, اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں, کیا مطلب؟ قرآن حکیم کا اسلوب تو بتا رہا ہے کہ اہل بیت سے مراد بیویاں ہوتی ہیں. یہاں مفسرین و شارحین حدیث نے یہ بتایا ہے کہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت کریمہ پڑھی, آپ نازل ہوئی اور اہل بیت کا مقام دیکھا, اپنی بیویوں کا مقام دیکھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں نواسوں, داماد اور بیٹی کے بارے میں بھی دعا کی کہ اے اللہ جس طریقے سے تو نے میری بیویوں کو مقام عطا کیا ہے, اہل بیت کو میرے مقام عطا کیا, ان کو بھی اہل بیت میں شامل کر لے. یہ مطلب ہے. اس طریقے سے آیت قرآنیہ میں اور حدیث پاک میں جو بظاہر تعارض دکھتا ہے, وہ تعارض دفع ہو جاتا ہے اور دونوں میں تطبیق ہو جاتی ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کے رسول میں بھی ان میں سے, مانا ماہوم یا رسول اللہ. قال انت الى خیر, تو پہلے سے اس میں داخل ہے, تو پہلے سے بھلائی کی طرف ہے, تو پہلے سے اس میں داخل ہے. اور قرآن حکیم کے اسلوب کو اگر دیکھیے تو ایک ان پڑھ آدمی بھی ترجمے کے ذریعے عربی اسلوب سے ناواقف, وہ تب بھی بتا دے گا کہ یہ سیاق جو چل رہا ہے صرف اور صرف امہات المومنین کے لیے اور کسی کے لیے نہیں ہے. اور اہل بیت کے لیے مذکر کی ضمیر لانا یہ عربی زبان کا ایک اسلوب ہے, عربی زبان کا ایک ضابطہ ہے اور قاعدہ ہے, جسے قرآن حکیم نے اس جگہ استعمال فرمایا ہے جو جگہ میں نے ابھی بیان کیا اور جس جگہ کی طرف ابھی میں نے اشارہ کیا. تو یہ بحث تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے. ان کے بارے میں ایک آخری بات اور جان لینا ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسن جو کہ ان کے بڑے بھائیوں سے ایک سال چھوٹے ہیں, اور ان کی پیدائش 5 شعبان سن 4 ہجری میں ہوئی. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو ہجرت کے چوتھے سال یعنی سن 4 ہجری کے اندر 5 شعبان کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. اور آپ کی شہادت میدان کربلا میں سبائیوں کے ہاتھوں عاشورہ کے دن سن 61 ہجری میں 10 محرم الحرام کو, 61 ہجری کو, ایک روایت کے مطابق 52 سال کی عمر میں, 54 سال کی عمر میں, جیسا کہ مولانا سیف الرحمان صاحب نے لکھا ہے بلوغ المرام کے اندر اس کی شرح کرتے ہوئے, اور جیسا کہ حافظ ابن حجر نے تقریب التہذیب کے اندر 56 سال لکھا ہے, بعض لوگ 54 سال کی طرف گئے. میرا رجحان زیادہ تر اس طرف ہے کہ اس وقت جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو اس وقت آپ 56 سال کے تھے, اس لیے کہ یہ یوں بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اگر مان لیا جائے کہ آپ کی عمر 54 سال کی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت ان کی عمر حضرت حسین کی کم سے کم 2-3 سال نہیں ہوگی, اور 2-3 سال میں بچے ٹھیک سے چلنا, سمجھنا اور حدیث کو سمجھنا
ये उनके बस का नहीं होता, जबकि इनसे कुछ रिवायतें भी हैं। इसका मतलब है कि काफ़ी सूझबूझ वाले थे, यही कोई 6-7 साल की उम्र थी इनकी, ये हदीसों को समझ लेते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को अच्छी तरह समझ लेते। लिहाजा मेरा रुझान इस तरफ है कि जब आपकी शहादत हुई सन 61 हिजरी में आशूरा को मैदान करबला में, उस वक्त हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की उम्र तकरीबन 65 साल या 66 साल की थी। सवाल ये पैदा होता है कि मैदान करबला में जो शहादत आपको मिली, ये किस किस्म की शहादत है? शहादत की कई किस्में हैं, मैं चाहता हूं कि उन तमाम शहादतों को रोशनी डाल दूं। हदीस पाकिस्तान वन अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال अश्शुहदाउ खमसतुन अलमतऊनु वलमबतूनु والغريق وصاحب الهدم والشهداء في سبيل الله رواه البخاري في كتاب الجهاد والسير حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے کتاب الجهاد والسير کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شہیدوں کی 5 قسمیں ہیں ایک تو وہ آدمی جو طاعون کے مرض سے مر جائے وہ بھی شہید جو آدمی پیٹ کے کسی مرض سے مر جائے وہ بھی شہید اور جو آدمی غرق ہو کر ڈوب کر کے مر جائے وہ بھی شہید اور اسی طریقے سے जो आदमी किसी बिल्डिंग के किसी मकान के गिर जाने से दब करके मर जाए वो भी शहीद और वो शुहदा फी सबीलिल्लाह आदा इस्लाम से लड़ते हुए शहीद हो जाए वो भी शहीद है। तो इस हदीस पाक में बुखारी की जो ये रिवायत है इसमें शहीदों की 5 किस्में हुई। इस तरह एक और रिवायत जिसे इमाम तिर्मिजी रहमतुल्ला अलैह किताबुल जनाइज के अंदर लाए उसको भी मिला लेते हैं, वो हजरत सईद इब्न ज़ैद से, हजरत सईद इब्न ज़ैद की रिवायत इस तरह है, वान सईद इब्न ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قتل دون ماله فهو شهيد ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون دمه فهو شهيد ومن قتل دون اهله فهو شهيد رواه الترمذي في كتاب الجنائز حضرت امام الترمذي حدیثوں کی کتاب الجنائز میں لائے। हज़रत सईद इब्न ज़ैद फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि जो आदमी अपने दीन के लिए मारा जाए, या पहले फरमाए माल के लिए मारा जाए, माल बचाते हुए, घर में कुछ चोर घुसाए, माल बचाने के लिए मार दिया गया, वो शहीद। जो आदमी अपना दीन बचाते हुए मारा गया वो भी शहीद। जो आदमी खून के बदले मारा गया वो आदमी भी शहीद। और इसी तरीके से जो आदमी अपने अहलो अयाल को बचाने के लिए मारा गया वो भी शहीद। एक और हदीस हजरत जाबिर इब्न अतीक से है, वो भी सुन ले। इस तरह कुल शहीदों की तादाद 13 हो जाती है, शहीदों की 13 किस्में हैं। جابر بن عتیق کی روایت اس طرح ہے وان جابر بن عتیق رضی اللہ تعالی عنہ انه مریض فاتاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم يعوده فقال قائل من اهله ان كنا لنرجو ان تكون وفاته قتل شهادة في سبيل الله فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشهداء امتی اذا لقلیل القتل في سبيل الله شهادة والمبتون شهادة والمرأة تموت بجمع شهادة يعني الحاملة والغريق والحريق والمجنوب يعني ذات الجنب شهادة رواه ابن ماجه في كتاب الجهاد حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک کو کتاب الجهاد میں لائے یہ ابن ماجه کی روایت کتاب الجهاد کی روایت ہے حضرت جابر بن عتیق فرماتے ہیں کہ وہ بیمار ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کو آئے چل چلاو کا ٹائم تھا तो उनके किसी घर के खानदान के आदमी ने कहा कि अब हमको उम्मीद ये थी कि इनको अल्लाह तबारक व तआला शहादत फी सबीलिल्लाह अता करेगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे तब तो मेरी उम्मत के शहीदों की तादाद बहुत कम हो गई कि जो जंग में मारा जाए अल्लाह के रास्ते में लड़ते हुए मारा जाए वही शहीद है। इस तरह तो मेरी उम्मत के शहीदों की तादाद बहुत कम हो जाएगी। इन शुहदा उम्मती इज़ा कलील मेरे उम्मत के शुहदा की तादाद तो बहुत कलील होगी। फिर आपने फरमाया कि जो आदमी अल्लाह के रास्ते में लड़ते हुए मारा गया वो तो शहीद है ही। इसी तरीके से जो आदमी पेट के मर्द में ताउन के मर्द में मरा अभी शहीद है। इसी तरीके से वो औरत जो हमल की हालत में मर गई वल मरा तो तमू तो भी जमाइन यानी अल्हामिला वो भी शहीद है। और इसी तरीके से जो आदमी डूब कर मर जाए, जो आदमी जल कर मर जाए, ये इजाफा है,
غریق تو پہلی روایت میں بھی ہے حریق جو جل کر مر جائے. اسی طریقے سے ایک اور روایت کا ایک اور چیز کا اضافہ ہے ایک اور شہید کا, والمجنوب یعنی ذات الجنب یعنی پہلو کی بیماری ہو, کوئی بیماری ہوتی ذات الجنب اس میں مبتلا ہو کر کے مر جائے تو بھی شہادہ. اس طرح ان تینوں روایتوں کو سامنے رکھنے کے بعد شہیدوں کی کل 13 قسمیں نکلتی ہیں. سوال یہ کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہادت ملی ان 13 قسموں میں سے کون سی شہادت ہے؟ تو ذہن میں رکھا جائے یہ بات کہ جس طرح آدائے اسلام سے لڑتے ہوئے آدمی اگر مارا جائے تو شہید ہوتا ہے, اسی طرح اگر کسی غلط فہمی کے بنا پر آپس میں دو مسلمان کی میں حق پر ہوں وہ سمجھے میں حق پر ہوں, اس طرح دونوں آپس میں لڑ جائیں اور اس میں کوئی مسلمان مارا جائے تب بھی شہید ہے. اس لیے کہ حضرت علی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جو جنگ جمل ہوئی ہے غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی, دونوں طرف کے آدمی مارے گئے, کون ہے؟ اپنوں نے اپنوں کو مارا ہے, ظاہر شہید ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنگ صفین 90,000 آدمی مارے گئے, ایک نے دوسرے کو مارا, ایک مسلمان نے دوسرے کو مارا, یہ کون سے شہید ہیں؟ غلط فہمی کی بنیاد پر ایک مسلمان نے دوسرے کو مارا, لہذا جو مسلمان بھی مارے گئے غلط فہمی کی بنیاد پر وہ سب کے سب قتل فی شہادت اللہ یعنی حکمی شہید نہیں بلکہ حقیقی شہید کے دائرے میں آتے ہیں. اس چیز کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکمی شہید نہیں بلکہ حقیقی شہید ہیں, اس لیے کہ غلط فہمی کی بنیاد پر یا اسی طریقے سے ایک سازش کی بنیاد پر نام کے مسلمانوں نے ایک مسلمان کو نواسے رسول کو شہید کیا. یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ ضروری باتیں تھیں جو میں نے گوش گزار کی. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل و سچی طلب کی توفیق عطا فرمائے اور اس بات کی توفیق دے کہ ہم حقائق کو اس کے صحیح تناظر میں دیکھیں اور غلط فہمیوں کو اپنے پاس پھٹکنے نہ دیں. آخر دعوانا الحمدللہ رب. ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله والضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني ادم بالحق. محترم صدر اجلاس, حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پیارے بچوں, پردہ نشین ماں اور بہنوں, فن تاریخ کا کام بس اتنا ہی ہے, فن تاریخ کا کام بس اتنا ہی ہے کہ وہ واقعات کو, حقائق کو انڈیمینشڈ, بلا کم و کاسٹ, ایز اٹ از, من وان بیان کر دے. اب کسی واقعے سے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں اور ان واقعات سے کسی فرد یا جماعت کے اوپر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں,
ये फन तारीख के दायरे से बाहर है, ये फन तारीख का काम नहीं, ये तारीख नहीं बल्कि फिकह तारीख। कुरान हमें बताता है कि कोई वाकया बयान किया जाए तो उसमें किसी जानिबदारी को दखल न दिया जाए। वाकये को उसके सही तनाजुर में पेश कर दिया जाए। मसलन आदम के दो बेटों का वाकया है, हाबिल और काबिल का। कुरान हकीम खुद ये बताता है कि अल्लाह अपने रसूल को खिताब करके कहता है, वतलू अलैहिम नब अबनी आदम बिल हक, आप आदम के दोनों बेटों का वाकया हकीकत की रोशनी में बयान कर दीजिए। बिला कमी बेशक यही हमें यह नुक्ता मिला कि मुअर्रिख को हमेशा गैर जानिबदार होना चाहिए। अगर किसी तारीखी वाकये में मुअर्रिख अपने किसी खास जज्बे, किसी खास मौकिफ, किसी खास नजरिए को दखल देता है तो यह तारीख के साथ नाइंसाफी है। करबला के वाकये में ऐसा ही हुआ है। यही वजह है कि वाकये करबला के ऊपर गलत फहमियों के इतने दबीस पर्दे पड़े हुए हैं कि इन दबीज पर्दों को उठाकर हकीकत के रुख रोशन को देखना काफी दुश्वार, काफी मुश्किल नजर आता है। आज हमारी कोशिश यह होगी कि उन दबीज पर्दों को उठाया जाए और हकीकत को वाशगाफ किया जाए और हकीकत के रुख जैबा को सामने ले आया जाए। आइए जरा पीछे चलते हैं। हमारे नबी कि जिनके बाद कोई नबी आने वाला नहीं, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी पैदाइश आमुल फील में हुई, हाथी का साल, यानी जिस साल अब्रहा हाथी सवारों का एक बड़ा लश्कर लेकर काबा को ढाने की गरज से निकला और वादी मुहस्सर में पहुंचा तो अल्लाह ताला ने चिड़ियों के गोलों को भेज करके इस पूरे लश्कर को हाथियों समेत अस्ते माकूल बना दिया। जिस साल यह वाकया हुआ, अब्रहा का काबा के ढाने की गरज से निकलना, उसी साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश। पीर का दिन है, सुबह की सात है, और जब आप 40 साल के हुए तो आपको नबी बनाया गया। आप मनसबे नबूवत पर सरफराज किए गए, से सरफराज। पैदाइश से लेकर के 40 साल तक
आप सिर्फ मोहम्मद हैं। और 40 साल के बाद से लेकर के 63 साल तक आप मोहम्मद रसूलुल्लाह, आपकी कुल उम्र मुबारक 63 साल है, जिसमें 23 साल आपकी नबवी जिंदगी है। रबीउल अव्वल में आपका इंतकाल होता है, तारीख के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल, उसके बाद जमा में खिलाफत हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों में आती है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो की मुद्दत खिलाफत कुल 2 साल 3 महीने 10 दिन है। उसके बाद जमा में खिलाफत हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ में आती है। आपकी मुद्दत खिलाफत कुल 10 साल 6 महीने 4 दिन। उसके बाद जमा में खिलाफत हाथ में आती है हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों में, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद मोहतरम भी हैं। आपकी मुद्दत खिलाफत कुल 15 साल है। और 12 साल और सन 35 हिजरी 16 जिलहिज को बलवाइयों के हाथों आप शहीद हुए। उसके बाद जमाम खिलाफत हाथ में आती है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ में। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की मुद्दत खिलाफत कुल 5 साल है। और आपको सन 40 हिजरी के अंदर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को तो शहीद किया अबू लूलू फैरोज ने बहालत नमाज, और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को इब्ने मुलजम ने कत्ल किया। ये वाकया सन 40 हिजरी का है। हजरत हसन जो कि आपके बड़े बेटे हैं, इन्होंने ये सोचा कि अपने वालिद को कूफा से मदीना लाएं और हजरत फातिमा यानी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी मोहतरमा उनके बगल में उनको दफन करें। संदूक में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की लाश रखी गई, काफूर डाला गया, एक ऊंट पर संदूक रख करके हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो मदीना की तरफ चले। रास्ते में बनू तय के इलाके में जब पहुंचे तो वहां के डाकुओं ने यह देखा कि एक आदमी ऊंट के ऊपर एक बड़ा सा संदूक लादे जा रहा है, लगता है इसमें मालो मनाल कुछ ज्यादा ही है। उन्होंने ऊंट को उनसे छीन करके अपनी राह ली। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की लाश का क्या हुआ आज तक किसी को कुछ खबर नहीं है। रहा नजफ़े अशरफ में हजरत अली का मदफून होना, ये तारीखी हकाइक से साबित नहीं है, बल्कि उस जगह तो मुगीरा इब्न शोबा रजी अल्लाह ताला अन्हु दफन है। अगर राफिजियों को मालूम हो जाए तो वहां दुआ पढ़ने के बजाय वहां संगवारी करें। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद जमाम खिलाफत 12 रमजान 40 हिजरी के अंदर आपके बड़े बेटे हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों में आई। लेकिन उन्होंने देखा कि उम्मत में इंतशार बढ़ता जा रहा है, उम्मत की नैया को पार लगाने के लिए
امت کو صحیح رخ پر باقی رکھنے کے لیے کسی انتہائی مدبر خلیفہ کی ضرورت ہے. لہذا انہوں نے چند ہی مہینوں بعد 22 رمضان سن 40 ہجری کے اندر یہ خلیفہ بنے, اور چند ہی مہینوں بعد سن 41 میں رمضان کے بعد محرم سے اسلامی مہینے کا آغاز ہوتا ہے, تو سن 40 کے اندر آپ خلیفہ بنے 12 رمضان کو, اور محرم کے بعد ربیع الاول کی 14 تاریخ کو, میرا خیال یہ کہ ربیع الاول کے اواخر میں حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں خلافت سے دستبردار ہو گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں؟ یہ ہجرت سے 17 سال پہلے پیدا ہوئے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے 6 سال چھوٹے ہیں. ان کے باپ کا نام ابو سفیان ہے جو مکہ کے سردار تھے اور ایک مشہور صحابی ہیں, اسی وجہ سے ان کو معاویہ ابن ابی سفیان کہا جاتا ہے. ایک طرف تو یہ ایک صحابی کے بیٹے ہیں, دوسری طرف یہ مکہ کے سردار کے بیٹے ہیں, اور دیکھا جائے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے محترم ہیں, اس لیے کہ ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ اور حضرت معاویہ کی بہن حضرت ام حبیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تھی, آپ کی منکوہ تھی. اس طرح حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے بھی ہوتے ہیں. اور تاریخ کا طالب علم جانتا ہے کہ دہات العرب 4 ہیں. داہیہ کہتے ہیں سیاستداں کو, بہت ہی مدبر, بہت بڑا سیاستداں, بہت ہی چالاک, بڑا ہی کلیور, کلیورسٹ. عربی میں انتہائی کلیور کو داہیہ بولتے ہیں, جس کی جمع آتی ہے دہات. تو 4 آدمی دہات العرب کہے جاتے تھے, عرب کے مانے ہوئے مدبر, عرب کے مانے ہوئے سیاستداں, رفتار سیاست کے اوپر جن کی بڑی زبردست نگاہ ہوتی تھی. ان چاروں میں ایک حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک تو زیاد ابن ابی, دوسرے حضرت معاویہ, تیسرے حضرت ابو موسیٰ اشعری, چوتھے حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ چاروں دہات العرب کہے جاتے تھے, گویا کہ عرب کے 4 مشہور سیاست دانوں میں اور مدبرین میں ایک نمایاں مقام حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل تھا. یہ الجھے اور پیچیدہ مسائل کو بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ اپنے ناخن تدبیر سے حل کر لیا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں انہیں شام کا گورنر بنایا گیا. عجیب بات تو یہ ہے کہ خلیفہ بننے سے 20 سال پہلے تک یہ شام کے گورنر رہے, اور خلیفہ بننے کے 20 سال تک بڑی آن بان اور انتہائی شوکت اور عظمت و جبروت کے ساتھ انہوں نے حکومت کی. کہیں کسی فتنے نے سر ابھارنا چاہا, کوشش یہ ہوئی کہ اس فتنے کو پوری طرح دبا دیا جائے, فتنے کو پوری طرح کچل دیا جائے. اور قرآن حکیم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اترتا تھا تو آپ تو امی تھے, جانتے امی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایک نام نہاد سنی مولوی نے امی کا ترجمہ جاہل کر دیا, خود انہی کے مسلک والوں نے اسے بہت پیٹا. امی کا مطلب جاہل نہیں ہوتا, بلکہ امی کہتے ہیں الذی لا یقرا ولا یکتب, الامی جو نہ پڑھ سکے نہ لکھ سکے اس کو امی کہتے ہیں. الذی لا یقرا ولا یکتب, جو نہ لکھ سکے نہ پڑھ سکے وہ الامی, اس کو امی کہا جاتا ہے. امی کا مطلب جاہل نہیں ہوتا. تو آپ امی تھے, خود قرآن حکیم نے کہا وما کنت تتلو من قبل من کتاب ولا تخطه بیمینک اذا لارتاب والمبطلون. اے ہمارے ابی باپ کا حال تو یہ ہے کہ آپ کو تو پڑھنا نہیں آتا,
आपको दायां से लिखना नहीं आता, अगर आपको पढ़ना आता, अगर आपको लिखना आता, तब बातिल परस्तों को शक की गुंजाइश होती कि तो पढ़ा लिखा है, किसी यूनिवर्सिटी का स्कॉलर है, फाजिल है, इस वजह से इतनी इतनी बड़ी बात कहता है और इसे कुरान कहकर के पेश करता है। लेकिन है हमारे हबीब, आपकी उम्मीद कुरान हकीम के मुनज्जल मिन अल्लाह होने की दलील है। और जब कुरान हकीम उतरता तो एक तो खुद आप उसे बाय हार्ट करते, महफूज करते, इसी वजह से जब कुरान उतरता तो उसको याद करने के लिए, बाय हार्ट करने के लिए कि जल्दी से हिफ्ज हो जाए, आप अपनी जबान को बड़ी तेजी से हरकत देते थे, जिस पर आपको वार्निंग दी गई के बाय हार्ट करने के लिए आपको जबान की हरकत जरूरी नहीं है, बल्कि दिल में बिठाना यह हमारा काम है। ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजल बिही इन्ना अलैना जमअहू व कुरआना फइज़ा क़रअनाहू फत्तबिउ कुरआना। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में बैठाने की कुरान को जिम्मेदारी ली, सीनों में महफूज करने की जिम्मेदारी ली, सफीनों में भी महफूज करने की जिम्मेदारी ली। एक तरफ तो कुरान सीनों में महफूज होता गया और दूसरी तरफ जैसे जैसे कुरान उतरता आप कुछ लोगों को बुलाते और कुरान जो उतरता उसे लिखवा लिया करते, उनको कातिबीन वहय कहते हैं। जानते हैं कातिबीन वहय की कुल तादाद मुफस्सरीन ने 42 लिखी है। उन 42 कातिबीन वही में नुमाया मकाम हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला ने का है। अगर हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला ने काबिले एतबार ना होते तो इतनी बड़ी जिम्मेदारी कम से कम हमारा रसूल तो नहीं दे सकता था। कातिबीन वही में हजरत मुआविया का एक नुमाया मकाम होना इस बात की बय्यिन दलील है कि इंतहाई जीरक, इंतहाई होशमंद, इंतहाई क्लेवर और बड़े ही दानिश्वर और बड़े ही जी फहम थे। हजरते मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो ये बताया गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े करीबी रिश्तेदार होते हैं और बागहरा ताल्लुक है हजरत मुआविया के घराने से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां एक बात नोट डाउन करने के लायक है, जहन नशीन किए जाने के लायक है, वो ये है कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हों ने सन 41 में हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो के हक में खिलाफत से दस्तबरदारी हासिल कर ली। यह इस बात की दलील है कि हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपना खलीफा तस्लीम करते थे। वरना अगर वो बातिल परस्त होते तो कभी भी हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो मुआविया के हक में खिलाफत से दस्तबरदार नहीं होते थे। जब आपकी उम्र मुबारक 70 से मुतजावीज हुई और उन्हें ऐसा महसूस होने लगा कि हो सकता है कि कजा अब आए तब आए, लेकिन मेरे इस दुनिया से चले जाने के बाद ऐसा ना हो कि उम्मत में तरह तरह के फितने उठ खड़े हों, यह खदशा आपको अंदर अंदर खाए जा रहा था। माफ कीजिएगा, दोहातुल अरब में एक हजरत मुगीरा इब्न शोबा हैं। सन 51 के अंदर हजरत मुगीरा इब्न शोबा रजी अल्लाह ताला अन्हो की तहरीक से ही हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यजीद के ताल्लुक से ममालिक इस्लामिया के तमाम सूबों में इस्तिस्वाबे राय की मुहिम जारी फरमा दी। आपको सुनकर हैरत होगी कि हजरत यजीद को खलीफा बना